घर को संभालना, घर वालों का ख्याल रखना, अपने रिश्तों की केयर करना, उनसे मोहब्बत करना, उनकी खातिर कुर्बानी देना, हम ख़वातीन की ज़िंदगी मोस्टली इन्हीं चीज़ों के पीछे गुजर जाती है। और ये अच्छी बात भी है, ऐसा ही होना चाहिए। अपने घर का ख्याल रखना चाहिए, अपने रिश्तों को संभाल के चलना चाहिए, उनकी खातिर अगर कुर्बानी भी देनी पड़े तो देनी चाहिए। अकेला इंसान ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। यही रिश्ते जो हमारी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाते हैं, चाहे वो बहन भाई का है, ससुराल वाले रिश्ते, यही रिश्ते हैं। अकेला इंसान कितना अपने आप को इंटरटेन कर सकता है, कितना अपने आप को खुश रख सकता है, नहीं रख सकता। तो अच्छी बात है अगर आप अपने घर को संभाल रही हैं, घर के काम करती हैं, अपने रिश्तों को संभाल रही हैं, ख़ास तौर पे अपने रिश्तों को बचाने की कोशिश करती हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, बहुत अक्लमंदी की बात है। लेकिन यहाँ पे एक सवाल ये है कि क्या आप अपने लिए कुछ करती हैं कि नहीं करती। यहाँ आप पूरे घर को संभालती हैं, घर वालों का ख्याल रखती हैं, सबकी केयर करती हैं, लेकिन बेवकूफ़ी किस जगह पे करते हैं कि जब आप अपने आप को इग्नोर करती हैं। जब आप अपने आप को इग्नोर करती हैं ना, तो जिन रिश्तों को आप संभालती हैं, जिनकी खातिर कुर्बानी देती हैं ना, वो भी नहीं फिर आपके बारे में सोचते, क्योंकि आप खुद नहीं अपने बारे में सोच रही। ये आप मिस्टेक करती हैं। तो एक समझदार औरत अपने आप को भी साथ लेकर चलती है, ये नहीं कि खुद को एक साइड पे रखा और रिश्ते निभाने में और घर को सजाने में लगी हुई है, लेकिन खुद को इग्नोर करती है। ये सिर्फ एक बेवकूफ़ औरत ही करती है इस तरह। तो आज की वीडियो में मैं यही आपसे बात करने वाली हूँ कि आपने खुद को इग्नोर नहीं करना। आपने अपने लिए क्या करना है, आपने 30 दिन अपने आप को देने। अब आप सोच रहे होगे कि 30 दिन में इंसान क्या ही कर सकता है। 30 दिन में इसलिए बोल रही हूँ कि अगर यही आदतें, यही रूटीन आपने 30 दिन अपना ली ना, तो फिर वो आपकी आदत बन जाएगी, आपकी रूटीन बन जाएगी। फिर वो आप उस चीज़ को कंटिन्यू रखोगे, क्योंकि आपको मज़ा आने लगेगा। आप जब देखोगे, अपने आप में तब्दीली देखोगे, तो आपको सुकून फील होगा, फिर वो चीज़ें आप करते रहोगे। मैं इसलिए 30 दिन का बोल रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में वही आप मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम, साथ साथ कुकिंग, और साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। आज का टॉपिक तकरीबन तमाम ही मेरी बहनों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए अगर आप वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक। लेकिन टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे चैनल पर न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप हम एक फैमिली की तरह रह सकें। उसके अलावा आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं हम अपना टॉपिक। बात हो रही थी कि हम रिश्तों का ख्याल रखते हैं। एक औरत अपने बच्चों का केयर करती है, उनको स्कूल भेजती है, उनकी रूटीन का ख्याल रखती है, अपने शोहर का ख्याल रखती है, उसके खाने पीने का ख्याल रखती है, ससुराल वालों का ख्याल रखती है। इसी तरह शादी से पहले मेके में जब होती है तो बहन भाइयों का ख्याल रखती है, अपने माँ बाप का ख्याल रखती है। लेकिन कहीं ना कहीं हम खुद को भूल जाते हैं, अपने फ्यूचर के लिए कुछ नहीं सोचते, अपनी सेहत के लिए नहीं कुछ भी सोचते। तो आज जो मैं बातें करने वाली हूँ ना, ये आपने 30 दिन अपनानी है। 30 दिन के बाद अगर आपको अच्छी ना लगे, आप अपने आप में तब्दीली ना देखें, तो ठीक है, आप उसे कंटिन्यू ना रखिएगा। लेकिन अगर आप अपने आप में कुछ तब्दीली देखें तो प्लीज़ इसको अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाएं। सबसे पहले अपनी ज़िंदगी से ना जितने भी नेगेटिव लोग हैं ना, जो आपको परेशान करते हैं, जिनसे मिल के आपको खुशी नहीं होती, जिनसे मिल के आपको नेगेटिव वाइब्स आती हैं, उनको अपनी ज़िंदगी से निकाल दें। सबसे पहले बैठें, सोचें, सोचने के बाद देखें कि किन किन लोगों से मिल के आपको परेशानी होती है। कौन कौन से लोग ऐसे हैं कि जो आपको तंज करते हैं, आपको परेशान करते हैं, जिनसे आपकी खुशियाँ बर्दाश्त नहीं होती। ऐसे लोगों की लिस्ट बनाएं और उसको आग लगा दें। फिर ये सोचें कि ये लोग इस दुनिया में आपके लिए है ही नहीं। इस तरह आपने इग्नोर करना है। आपके बेशक आस पास है ना, आप सोचें कि एक ही छत के नीचे रह के किस तरह इंसान इग्नोर कर सकता है। कर सकता है। अब मैं आपको यहाँ पे अपनी मिसालें दूँ ना, तो यकीन करें कि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इंसान कर सकता है, जो करने पे आए ना वो कर सकता है। सबसे पहले ये सोचें कि आपने किस तरह का इंसान बनना है। क्या आपने, जो आपके आसपास नेगेटिव लोग हैं, आपने वैसा ही इंसान बनना है? क्योंकि अगर आप ऐसे लोगों को इग्नोर नहीं करोगे तो आस्ता आस्ता उनको जवाब देते देते आपकी आदत भी वैसी ही हो जाएगी, आपकी मेंटल हेल्थ भी वैसी ही हो जाएगी। तो इसलिए सोचें बैठ के कि आपने किस तरह का इंसान बनना है। अगर आपको ये नहीं ना नज़र आ रहा कोई भी कि मैंने ऐसा इंसान बनना है, तो आप ये सोच सकती हैं कि मैंने एटलीस्ट मैंने ऐसा इंसान तो बिल्कुल भी नहीं बनना
جس سے مل کے لوگوں کو نیگیٹو وائبس آئیں، جن سے مل کے لوگ پریشان ہوں، جن کا مقصد صرف دوسروں کو طنز کرنا ہے، ایسے لوگوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں۔ کیونکہ جب تک آپ نے ایسے لوگوں کو نہ اپنی زندگی سے نکالنے کا مطلب ٹوٹل اگنور کرنا ہے، جب تک آپ نے نہ کیا، آپ اپنی زندگی میں کچھ نہیں کر سکتی۔ آپ نہ تو اپنی ہیلتھ کا خیال رکھ سکتی ہیں، نہ آپ اپنے آپ کو خوش رکھ سکتی ہیں، نہ ہی اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ سکتی ہیں۔ تو سب سے پہلے ایسے لوگوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں۔ دوسرا جو کام آپ نے کرنا ہے، جب آپ نے اپنے آس پاس نیگیٹو لوگوں کو نکال دیا نا، جب آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ آپ نے کچھ بھی نہ بنی، آپ نے ایٹ لیسٹ ایسا انسان نہیں بننا، جب آپ نے یہ سوچ لیا تو دوسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے 24 گھنٹوں میں جہاں آپ سب کا خیال رکھتی ہیں نا، آپ نے اپنے لیے وقت نکالنا ہے۔ اپنے لیے جو وقت نکالنا ہے نا، اس میں آپ نے اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے، اپنی سکن کیئر کا خیال کرنا ہے، وہ کام کرنا ہے کہ جو کر کے آپ کو خوشی ملتی ہے۔ آپ 24 گھنٹے گھر کا خیال رکھتی ہیں، آپ گھر والوں کا خیال رکھتی ہیں، ان کے کھانے پینے کا، ہر چیز کا، لیکن کہیں نہ کہیں آپ خود کو اگنور کرتی ہیں، یہاں تک کہ آپ پانی کا گلاس پینا بھی بھول جاتی ہیں۔ کوئی بات نہیں، پھر پی لوں گی، ابھی یہ چیزیں آپ کو محسوس نہیں ہونی، کیونکہ ابھی آپ جس عمر کے حصے میں ہیں نا، یہ چیزیں آپ کو فیل نہیں ہونی۔ کوئی بات نہیں، پانی نہیں پیا، کوئی بات نہیں، میں نے ملک شیک نہیں پیا، میرے گھر کے باقی لوگ تو خوش ہیں نا، کوئی بات نہیں اگر میں نے سکن کیئر نہیں کی، میری سکن تو ویسے ہی بہت اچھی ہے، یہ چیزیں آپ کو ابھی فیل نہیں ہونی۔ لیکن ایک وقت آئے گا کہ جب آپ نے خود سوچنا ہے کہ میں نے اپنے ساتھ کتنی زیادتی کی ہے، خود کو اگنور کر کے۔ جب ایک وقت آنا ہے کہ آپ کا اپنا گھر ہونا ہے، جس میں آپ کی اپنی مرضی ہونی ہے، لیکن آپ کی صحت نے آپ کا ساتھ نہیں دینا۔ کیونکہ اب وقت ہے اپنی صحت کا، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنے کا، اب آپ نہیں رکھ رہی، اب آپ اپنی سکن کیئر نہیں کرتی، تو اس لیے اپنی سکن کیئر کیا کریں، اپنے لیے وقت نکالیں، اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں۔ پھر تیسرا کام جو سب سے ضروری ہے، سب سے پہلے موسٹ امپورٹنٹ ہے، اپنی نماز کی پابندی۔ آپ یقین کریں کہ میں نے اپنی عمر کی 30 سے 35 سے 40 سال کی خواتین بھی دیکھی ہیں کہ جو ہر وقت فون کا استعمال کرتی ہیں، ہمسائیوں کے ساتھ بات کر سکتی ہیں، اپنے وقت کو ضائع کرتی ہیں، لیکن نماز کی پابندی نہیں ان کی زندگی میں۔ دیکھیں، اگر آپ اپنے رب سے نہیں مانگیں گے تو آپ کے حالات کس طرح ٹھیک ہونے؟ سارا دن آپ ادھر ادھر کی باتوں میں گزار دیتے ہیں، آپ نماز کی پابندی نہیں کرتی، اور شام کو پھر آپ ڈپریشن کا شکار ہوتی ہیں کہ آپ کی زندگی کے یہ حالات ہیں، آپ کے حالات نہیں بدل رہے، تو وہ نہیں بدلیں گے جب تک آپ اپنے رب سے نہیں مانگو گے، مدد نہیں مانگو گے۔ کس طرح آپ کے حالات بدلنے، کس طرح آپ کی قسمت بدلے گی جب آپ نے دعا ہی نہیں کی اپنے لیے؟ تو اپنی زندگی میں نماز کی پابندی لازمی کریں۔ اگر آج سوچیں کہ اگر آپ کی نماز کی پابندی آپ کی زندگی میں نہیں ہے، آپ 5 وقت کی نماز ادا نہیں کرتی، تو 30 دن یہ کر کے دیکھ لیں۔ یقین کریں کہ جب آپ نے اپنی ساری پریشانیاں اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دی نا، ایک ایک کر کے وہ ساری پریشانیاں آپ کی زندگی سے نکل جانی ہیں۔ آپ ادھر ادھر لوگوں سے گلے شکوے کرتی ہیں، آپ بتاتی ہیں کہ میری زندگی میں یہ مسائل ہیں، سارا کچھ بتاتی۔ انسان کیا کر سکتا ہے؟ انسان آپ کو مشورہ دے دے گا، لیکن حل کس نے کرنا؟ اوپر والی ذات نے کرنا ہے، اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے۔ تو اس سے مدد مانگیں جو آپ نہیں کرتی۔ میں نے دیکھا ہے، میں نے بہت سی اپنی ایسی بہنوں کو دیکھا ہے کہ جو سارا دن اپنا وقت ضائع کرتی ہیں، مشکل سے صبح کی نماز ادا کر لی۔ تو اگر آپ اپنے حالات بدلنا چاہتی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ دیکھیں، یہ گلے شکوے کرنے سے، ناراض ہونے سے، سر باندھنے سے، کمبل لے کر لیٹنے سے مسئلے حل نہیں ہونے۔ مسئلوں کا جب تک آپ ان کا حل تلاش نہیں نہ کرو گے، اللہ تعالیٰ کی مدد نہیں مانگو گے، تب تک یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہونی آپ کی زندگی میں۔ نمبر 4 پہ آپ دیکھیں کہ آپ کے آس پاس جو بھی پازیٹیو لوگ ہیں نا، جن کی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، جو اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، جن کے پاس بیٹھ کے آپ کو پازیٹیو وائبس آتی ہیں، ان کے پاس بیٹھا کریں۔ اپنے وقت کو فون پہ ضائع کرنے کی بجائے، ڈرامہ دیکھنے کی بجائے، فلمیں دیکھنے کی بجائے، ان چیزوں پہ لگانے کی بجائے ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں جن کے پاس بیٹھ کر کچھ نہ کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے، آپ اپنی زندگی میں کچھ کرنا چاہیں، ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں۔ جو آپ کے اندر جو ایک ڈر ہے نا، ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں جو آپ کے اندر کا یہ ڈر ختم کر دے کہ یہ رشتہ میری زندگی میں نہ ہوا تو میں پتہ نہیں کیا ہو جاؤں گی۔ ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں جن کے پاس بیٹھ کے آپ کو سمجھ آئے کہ آپ اپنی زندگی میں کیا کرنا چاہتی ہیں، آپ کو کیا کرنا چاہیے واقعہ میں۔ میں نے یقین کریں
کہ میری انسٹاگرام پر اکثر میری سسٹر سے بات ہوتی رہتی ہے، میری بہنوں سے مختلف سے، یار آپ جب تک اپنی نہ بنی آپ کا کوئی بھی نہیں اپنا بنے گا، یہ اس بات کو سمجھ لیں۔ اب جتنا بھی کہہ لو نا کہ میرا فلاں رشتے نے میرے بارے میں نہیں سوچا، میں اپنے شوہر کے ساتھ اتنی سنسیئر تھی، میں نے اتنے سال اس کو دے دیے لیکن وہ میرا نہیں بن سکا۔ دیکھیں آپ پہلے یہ بتاؤ کہ آپ خود کی ہیں کہ نہیں۔ جب تک آپ خود کی نہیں بنو گی، اپنے بارے میں نہیں سوچو گی، آپ کو نہیں پتا ہوگا کہ آپ نے اپنے فیوچر میں کیا کرنا ہے، تب تک کوئی بھی نہیں بنے گا۔ کیوں لوگ بنے آپ کے جب آپ خود کی ہی نہیں ہیں؟ تو اس لیے اپنے بارے میں سوچیں، خود کو اگنور کرنا ختم کرتے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی ہے اور زندگی بہت مختصر ہے۔ اگر 30 سال کی عمر میں بھی آپ کو یہ نہیں سمجھ آئی کہ آپ نے کیا کرنا ہے تو پھر آگے بھی نہیں آنی۔ 30 دن خود کو دیں، 30 دن سوچیں، 30 دن اپنی زندگی سے نیگیٹو لوگوں کو نکالیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، پازیٹیو انسانوں کے پاس بیٹھے، جن کے پاس بیٹھ کے آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے۔ اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں، اپنی سکن کیئر کریں، پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی آتی ہے کہ نہیں آتی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔